دیکھیں السلام علیکم ناظرین، کراچی پاکستان میں جو ہے وہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کراچی کے ایریاز کو صاف کر رہے ہیں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بچے صفائی مہم کا آغاز کیا ہوا ہے انہوں نے، اور بغیر کسی معاوضے کے پورے کراچی کو صاف کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر اور گھنٹی کے نشان کو دیکھیں کتنا بڑا ہوا ہے۔ بچے جو ہے کچرا والے نہیں آ رہے ہیں تو بچے خود کچرا اٹھا اٹھا کر اور جو ہے وہ کچرا لوگوں کے گھروں سے کچرا لے کر اور کچرا کر کے اپنے ملک اور شہر کو صاف کرنے کی مہم کا آغاز کرا ہوا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ دیکھیں بچوں کو سلوٹ ہے، نوجوانوں کو سلوٹ ہے، ان کی عظمت کو سلوٹ ہے کہ ان لوگوں نے کراچی میں ایک مہم کا آغاز کیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بچے کتنی محنت کر رہے ہیں۔